अस्सलाम वालेकुम, गुड डे लेडीज एंड जेंटलमैन, ख़वातीन और हज़रात, देवी और सजनों ते मित्रों। आज मैं आपसे एक मुशाहिदा शेयर कर रही हूँ, यानी उसकी शराकत कर रही हूँ आपसे अपने मुशाहिदे की, यानी एक ऑब्जर्वेशन की। ये किसी किस्म की कोई थेरेपी नहीं है, कोई रिकमेंडेड थेरेपी नहीं है। ये किसी किस्म का कोई लॉ नहीं बना, और इस पर जो रिसर्च मैंने सर्च की है कि कोई अगर रिसर्च हुई भी है तो वो सिर्फ साउथ एशिया की हुई हुई है, और साउथ एशिया की रिसर्च पर अनफॉर्चुनेटली मैं बिलीव नहीं करती, क्योंकि ज्यादातर वो रिसर्च प्रोटोकॉल्स को फॉलो नहीं करते। और साउथ एशिया में, आई एम सॉरी टू से, जब भी कोई रिसर्च होती है स्पेशली साइकोलॉजी या साइकियाट्री से रिलेटेड, तो उसमें जो वो पर्सनल बायस होता है वो लोगों का आ जाता है। पर्सनल बायस क्या कि वो समझते हैं जो उन्होंने सारी जिंदगी में सीखा होता है कि ये चीज सही है, तो वो रिसर्च भी इस अंदाज से करते हैं कि वही चीज सही साबित हो। पहली बात। दूसरी बात, अगर साइकोलॉजी या साइकियाट्री से रिलेटेड साउथ एशिया में आप कोई रिसर्च करेंगे, कोई सर्वे करेंगे, तो उस सर्वे में अक्सर लोग सच नहीं बोलेंगे। उसकी वजह यह है कि एक बहुत ज्यादा सोशल प्रेशर होता है कि यही कहना है, तो तब भी आपकी रिसर्च का जो नतीजा है वो सही नहीं होता। तो ये तो एक बात हो गई। तो इसलिए मैं बता रही हूँ कि ये जो मेरा अपना मुशाहिदा है, सिर्फ मुशाहिदा है, केस स्टडी है, ये कोई रिसर्च नहीं है। और आपने इसको फॉलो नहीं करना, यानी इसको एक रूल नहीं बनाना, इसको कोई लॉ नहीं बनाना, या ये नहीं कहना कि भाई इससे ये होता है। नो, इट इज जस्ट एन ऑब्जर्वेशन, और वो मैं अपनी ऑब्जर्वेशन शेयर कर रही हूँ। अगर कोई साइकोलॉजिस्ट या साइकियाट्रिस्ट कोई इस ऑब्जर्वेशन पर रिसर्च करना चाहे तो जरूर रिसर्च करें। इट इज जस्ट माई ऑब्जर्वेशन ओवर द ईयर्स। और याद रखिएगा, मैं बार बार कह रही हूँ कि जब भी मैं कोई पेपर खोलती हूँ और मुझे वो कोई साउथ एशियन पेपर नजर आता है, तो मुझे वो अनफॉर्चुनेटली बहुत मुझे दुख से ये बात कहनी पड़ती है कि मैं उस पर यकीन इसलिए नहीं करती कि वो पेपर बाइस्ड होता है, उस पेपर में रिसर्च प्रोटोकॉल्स को सही तरह से फॉलो नहीं किया गया होता। और जो साउथ एशिया है उसमें सबसे कम रिसर्च है साइकोलॉजी में और साइकियाट्री में। शायद बाहर से कुछ माहिरीन की जरूरत है जो आके लोकल्स को सिखाएं कि किस तरह से इन चीजों में, साइकोलॉजी में और साइकियाट्री में रिसर्च की जाती है, और उस पर रिसर्च हो। साउथ एशियन खवातीन, साउथ एशियन बच्चे, साउथ एशियन मर्द, उनकी साइकोलॉजी और साइकियाट्री पे जब भी आप रिसर्च करेंगे तो कोई एक आधा थोड़ा बहुत पेपर मिलेगा, और वो पेपर भी लोकल्स ने ही लिखा होगा अंडर बायस, और वो ऑथेंटिक नहीं होगा। बहुत से इससे नाराज भी होंगे, लेकिन मेरे दिस इज व्हाट आई बिलीव, और इस मामले में आई बिलीव इन इट वेरी फर्मली। तो जो मेरा जाती मुशाहिदा है, मेरा जाती मुशाहिदा ये है, बता रही हूँ कि दो बच्चे, दो रिश्तेदार, दो बॉयज, दे आर रिलेटेड टू ईच अदर, एंड दे, एक बड़ा और एक छोटा, उनके नाम, उनकी उम्रें और सब कुछ मैं बदल रही हूँ टू कीप प्राइवेसी। तो एक बच्चा जो बड़ा है, वो पाकिस्तान में पैदा हुआ, पला बढ़ा, उसने बचपन पाकिस्तान में ही गुजारा। लेटर ऑन वो कनाडा इमिग्रेट कर गया। दूसरा जो बच्चा है वो यूरोप में पैदा हुआ, वहीं पला बढ़ा, और ये दोनों बहुत करीबी रिश्तेदार हैं। तो जो कनाडा वाला बच्चा है वो कभी किसी ने सस्पेक्ट नहीं किया कि उस बच्चे को ऑटिज्म हो सकता है। उसको थोड़ी सी जो बच्चा पाकिस्तान में पला बढ़ा और लेटर ऑन कनाडा इमिग्रेट किया, उस बच्चे को हम मंसूर कह लेते हैं, और जो यूरोप में पला बढ़ा उसको हम सलमान कह लेते हैं। तो जो पाकिस्तान में पला बढ़ा मंसूर अपनी एक्सटेंडेड फैमिली के साथ, उसमें कुछ जैसे उर्दू में, इंग्लिश में कहते हैं ना, इन इडियोसिंक्रेसीज, यानी कोई खब्त थे, लेकिन वो पार्ट ऑफ द नॉर्मल बिहेवियर लिए जाते थे। थोड़ा सा कुछ लोग कहते थे कि इनफरादी सा मजाज है इसका, कुछ खास चीजों में
خپتی جسے کہتے ہیں کہ نہیں یہ کرنا ہے، اور اٹ از جسٹ ٹیکن ایز یہ ایک نارمل چیز کے طور پر لیا جاتا ہے کہ انسان تھوڑا سا جی خپتی سا ہے اس معاملے میں اس معاملے میں، اس حد تک. یا جسے ہم انگلش میں کوئرکس کہتے ہیں، جیسے نرالا سا، کچھ بیہیویئرز نرالے تھے، اینڈ دیٹ از آل. لیکن چونکہ وہ بچہ پڑھائی میں بہت زیادہ ایکسل کرتا تھا، بہت لائق تھا، تو وہ جو خپت یا نرالا پنا یا تھوڑی ایڈیوسنکریسیز تھیں اس کو نارمل لیا جاتا تھا کہ جو زیادہ پڑھتے ہیں وہ اس طرح کے ہوتے ہیں. اور بھی تھوڑی بہت چیزیں تھیں، سٹیمنگ بھی ہوتی تھی، تھوڑا سا سارے یہ بیہیویئر تھے. لیکن ایک نارمل لائف، ایک نارمل تو مجھے نہیں کہنا چاہیے، نارمل تو اٹس آلویز اے ریلیٹو ٹرم، ایک لائف جس میں وہ سکسیسفلی سوشل انٹریکشن کرتا تھا، فرینڈز بناتا تھا، ویری گڈ ایٹ میکنگ فرینڈز، اور آنا جانا سب کچھ بہت اچھا تھا، کہ ایک لائکیبل پرسن جس کو بہت پسند کیا جاتا تھا، ایک سوشل پرسن جو گیدرنگز میں جانا پسند کرتا تھا، جو لوگوں سے ہاتھ ملانا، باتیں کرنا، لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنا، لوگوں کو سمجھنا، لوگوں کے ایکسپریشنز کو سمجھنا، وہ سب کرتا تھا. گھر میں ایک بہت زیادہ ڈسپلنڈ لائف تھی، وقت پر پڑھنا، بہت اچھا کام کرنا، اسکول کا لکھنا پڑھنا بڑا اچھا. ہاں اس بچے کو ڈسلیکسیا بھی تھا، اس کے باوجود بہت اچھا کام کرنا، گھر کو صاف رکھنا، اپنے کپڑے مینج کر کے رکھنا، اپنے کھلونے مینج کر کے رکھنا، ترتیب سے چیزیں رکھنا، یہ سب کچھ اس پرسن میں ایز سچ تھا. تو آپ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ بچہ جب بڑا ہو کر کہیں کینیڈا جائے تو وہاں جا کر اس کو ڈائگنوز ہو کہ تمہیں آٹزم ہے. اب وہاں جا کے کیوں ڈائگنوز ہوا آٹزم؟ کیونکہ شاید دیز آر آل اسپیکولیشنز، جو میری آبزرویشنز ہیں، ناٹ ایون اسپیکولیشنز، آبزرویشنز، کہ وہاں جا کے جب اس کو تنہائی کا وہ تھوڑا سا شکار ہوا ہوگا تو اس میں پھر وہ ڈائگنوز ہوا. اور وہاں کے سائیکیٹرسٹ بھی بہت اچھے ہیں، چاہے بچے ماسک بھی کر رہے ہوں. ماسک ہوتا ہے جب آٹسٹک بچے باقی لوگوں کی طرح بہیو کرنا سیکھتے ہیں اور اپنا ایکچوئل جو بہیویئر ہے اسے چھپا لیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں ماسک کرنا. تو وہ ماسکنگ کے باوجود امریکاز اور یورپ اور آسٹریلیا جو فرسٹ ورلڈ ہے، وہاں کے سائیکیٹرسٹ ڈائگنوز کر لیتے ہیں آٹزم کو. بہرحال اس کو آٹزم ڈائگنوز ہوا. ساتھ ہی جو دوسرا بچہ اس سے ریلیٹڈ تھا، واز بورن اینڈ بریڈ ان یورپ، جس کا نام ہم سلمان بتا رہے ہیں، وہ بچہ شروع سے ٹپیکل آٹسٹک کیریکٹرسٹکس کے ساتھ ہوتا. یعنی وہ والا جو ڈسپلن اور وہ سب پڑھائی میں ڈسپلن، وہ سب کچھ اس بچے میں نہیں تھا، جبکہ دونوں کی آٹزم کی شدت ایک ہی ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ آٹزم یوزولی یعنی ہوتا ہی پیدائشی ہے، یوزولی بھی نہیں، غلط لفظ استعمال کیا، آٹزم ہمیشہ پیدائشی ہوتا ہے. تو اب دونوں میں ایک جیسے شدت کا آٹزم. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ دوسرے والے بچے میں شاید زیادہ آٹزم کی علامات تھیں، لیکن بہرحال آٹزم کی جو لیول ہے وہ تقریباً وہ دونوں کا ایک ہی تھا، یعنی لیول 1 آٹزم. لیول 1 آٹزم میں بھی کافی سارے وہ آ جاتے ہیں، اس کے اندر شیڈز آ جاتے ہیں، لیکن بہرحال یہ میری اپنی ذاتی آبزرویشن ہے. جب میں نے دیکھا کہ یہ دونوں رشتہ دار بھی ہیں اور ایک ہی لیول کے آٹزم میں ہیں، اور میں نے یہ بھی مشاہدہ کیا کہ دونوں کی ایک ہی عادتیں ہیں. جب تک وہ بڑے والا بچہ پاکستان کے سوشل پریشر میں رہا، پاکستان کی یہ ایکسٹینڈڈ فیملی میں سوشل پریشر میں رہا، تو وہ ایک ہائیلی آرگنائز بچہ تھا، کیونکہ وہ ماسک کر رہا تھا سب کچھ. جیسے ہی وہ کینیڈا گیا، اس نے اپنی ماسکنگ اتار دی اور وہ ایک کھل کر ایک آرٹسٹک پرسن سامنے آیا. اب جب میں نے یہ دونوں آبزرویشنز کی، اس کے بعد پھر میں نے تھوڑا سا بیٹھ کے سوچا، کچھ انٹرنیٹ چلایا، کچھ ڈائریکٹلی اس ٹاپک پر میں ریسرچ نہیں کر پائی، یعنی ڈائریکٹلی اٹس ناٹ پاسبل، یعنی کوئی ریسرچ پیپرز ہی نہیں ہیں، کوئی سائیکیٹرسٹ نے زیادہ کام ہی نہیں کیا ہوا. ایک ہی میرے پاس ریسرچ پیپر نکلا، اور وہ بھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کس وجہ سے میں اس کو اوتھینٹک نہیں سمجھتی. تو جب میں نے
پھر میں نے اس کو کسی اور طرح سے گوگل پر اور سب جگہ ریسرچ کی، اے آئی سے ریسرچ کی، ادھر ادھر مختلف ٹاپکس پہ مشترکہ خاندانوں کے بارے میں پڑھا دیکھا، تو کچھ پوائنٹس میری سمجھ میں آئے کہ کس طرح سے مشترکہ خاندان یعنی جوائنٹ فیملی کا آٹسٹک بچوں پر مثبت اثر ہوتا ہے، یعنی پازیٹیو امپیکٹ۔ مشترکہ خاندانوں کے فائدے بتانے سے پہلے، یعنی جو میں نے سرچ کیا، ایک تو مشترکہ خاندان ساؤتھ ایشیا میں کیوں ہوتے ہیں، اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ پیسے کی کمی ہوتی ہے اور کئی خاندانوں کو ساتھ رہ کے کافی اکنامک فائدہ ہو جاتا ہے، ایک تو یہ ہے۔ دوسرا، ایک سوشل سسٹم ساؤتھ ایشیا کا ڈفرینٹ ہے۔ تو اب یہاں پر میں مشترکہ خاندان ایز سچ نہیں لوں گی، میں اس کو اس طرح سے لوں گی کہ رشتہ دار جو ایک محلے میں ساتھ ساتھ رہیں، یا رشتہ دار جو ایک شہر میں ساتھ ساتھ رہیں اور بہت زیادہ فریکوینٹلی ایک دوسرے سے ملاقات کریں، بہت زیادہ فریکوینٹلی ایک دوسرے کے گھر جائیں، ایک دوسرے کے گھروں میں مختلف قسم کی تقریبات میں جائیں، اس کو میں لیتی ہوں مشترکہ خاندان۔ یعنی مشترکہ خاندان کے خلاف تو میں ڈیفینیٹلی ہوں، کیونکہ اگر آپ 2 3 4 بھائیوں کے بچے ایک ساتھ گرو کریں گے تو وہ بچوں کے لیے بہت بڑا خطرہ ہوتا ہے، بچوں کے لیے سیف نہیں ہوتا۔ ہاں، دادا دادی یا ایک کوئی فیملی یا ایک کوئی بچہ، ایک اولاد میں سے کوئی ایک بچہ ماں باپ کے ساتھ رہ سکتا ہے، دیٹ از ہاؤ اٹ ورکس، چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو، وہ وہاں تک مشترکہ خاندان از ویری گڈ۔ اور یہاں پر جب میں مشترکہ خاندان کہوں گی تو میرا مطلب ہے ایک بچہ، یعنی اور اس کے بچے اور پیرنٹس، ٹھیک، ماں کے بھی ہو سکتے ہیں یا باپ کے بھی ہو سکتے ہیں، یہ ہے مشترکہ خاندان۔ اور جو دوسری چیز میں ایکسٹینڈڈ فیملی کی بات کروں گی، دور بڑے رشتہ داروں، دور سارے رشتہ داروں کی، تو وہاں پر میرا مطلب ہوگا سارے رشتہ دار جو ایک ہی شہر میں رہتے ہیں یا ایک ہی محلے میں رہتے ہیں اور ایک دوسرے کے قریب رہتے ہیں۔ یاد رکھیے گا کہ جب بہت سارے کزنز یا بہت ساری سبلنگز کے بچے ایک ساتھ اوور دا ایئرز رہیں جبکہ وہ بڑے بھی ہو جائیں تو یہ کافی انسیف ہوتا ہے۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں۔ مشترکہ خاندان سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مشترکہ خاندان میں کس کو کہہ رہی ہوں، وہاں پر نسلیں رہتی ہیں، دادا دادی یا نانا نانی، ماں باپ اور بچے۔ اب یہاں پر جب میں ٹرم استعمال کروں گی اجتماعی طرز زندگی، تو اس کا مطلب ہوگا کہ وہ رشتہ دار جو سارے ایک شہر میں رہ رہے ہیں یا ایک محلے میں رہ رہے ہیں یا قریب قریب کے شہروں میں رہ رہے ہیں۔ تو مشترکہ خاندان میں نے آپ کو بتایا کہ ماں باپ 3 نسلیں ساتھ رہ رہی ہیں، ماں باپ، ان کے بچے یا بیٹا یا بیٹی اور پھر ان کے آگے بچے۔ اور اجتماعی طرز زندگی جب بہت سارے سبلنگز اور ان کے بچے ایک ہی شہر میں یا ایک ہی محلے میں ساتھ رہ رہے ہوں، اس کے کئی مثبت اثرات ہو سکتے ہیں۔ تو اب ہم ان مثبت اثرات کو ڈسکس کرتے ہیں۔ اب اجتماعی طرز زندگی میں کیا ہوتا ہے؟ اجتماعی طرز زندگی میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے کزنز، پھوپھیاں، خالہ، چچا اور جو گرینڈ پیرنٹس آپ کے ساتھ رہ نہیں رہے ہیں وہ، ان سے ہر وقت آپ کی غیر رسمی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں۔ صبح کوئی آپ کو دودھ دینے آئے گا، شام کو کوئی آپ کو حلوہ دینے آئے گا، دوپہر کو کوئی آپ کو ان کے گھر کچھ اچھا پکا ہوگا وہ دینے آئے گا، کبھی آپ انہیں بلائیں گے کہ آؤ جی پلاؤ پکا ہے وہ لے جاؤ۔ تو اس طرح کا جو کنٹینیوس انٹریکشن ہے، اس سے بچے اور خاص طور پر آٹسٹک بچے سماجی مہارتیں سیکھ لیتے ہیں، اور اس میں آہستہ آہستہ ان کی جو سماجی بڑھوتری ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو نیوروٹیپیکل بچے ہوتے ہیں وہ نیچرلی یہ ساری چیزیں سیکھتے ہیں، ان کو نیچرلی آتا ہے کس طرح سے سماج میں آپ نے رویہ رکھنا ہے، لیکن جو آٹسٹک بچے ہیں انہوں نے یہ سب سیکھنا ہوتا ہے۔ تو وہ جب ان سارے لوگوں سے ہر وقت ان کا مت بھیڑ ہوگی، ملنا جلنا ہوگا، تو کیا ہوگا کہ وہ ان کا مشاہدہ کریں گے اور آہستہ آہستہ ان کے رویوں کو، ان کے اشاروں کو اور بات چیت کے انداز کو سمجھنے لگ جائیں گے، اور ان کو پھر لوگوں کے چہروں پر جو ان کے
एक्सप्रेशंस हैं वो समझ आने लगेंगी, क्यूज जिसे कहते हैं कि कोई गुस्से में किस तरह का क्यू इशारा देता है, किस तरह का बिहेव करता है, कोई खुशी में किस तरह का बिहेव करता है, कोई गमी में किस तरह का बिहेव करता है, ये सब उन्हें समझ आने लगेंगे। याद रखिएगा कि ऑटिस्टिक बच्चों को दूसरों के जज्बात समझने में टाइम लगता है। तो जब आपको इतनी इमर्जन होगी इतने सारे रिश्तेदारों की जिनके इतने सारे एक्सप्रेशंस होंगे, तो आप वो सारे के सारे जज्बात को बहुत अच्छी तरह से समझने लगेंगे और लोगों के चेहरों को पढ़ना सीख लेंगे। अब जिसे मैं मुश्तरका खानदान कह रही हूँ, उसमें क्या होता है कि माँ सारा काम हर वक्त माँ तो नहीं कर रही होती, उसको माँ के अगर माँ बाप साथ हैं या बाप के अगर माँ बाप साथ हैं तो उनकी भी मदद होती है, आइडियली ऐसा ही होता है। और सारे लोग, यानी आप ये समझ लें कि या कोई खाला या कोई फुफ्फो जो अभी अनमैरिड है या कोई चचा जो अभी अनमैरिड है, वो भी साथ रह रहे हो, तो वो जो बच्चों की जिम्मेदारी है वो कई अफराद में तकसीम हो जाती है और वालिदैन पर से ज़हनी बोझ कम हो जाता है। बच्चा हर वक्त वालिदैन की थका हुआ चेहरा नहीं देखता, तो वो जब हर जगह फ्रेश चेहरे देखेगा, हर जगह पुरसुकून चेहरे देखेगा, क्योंकि कोई भी बहुत ज्यादा थका हुआ नहीं होगा, तो उसके बच्चे के जहन पर एक बहुत मुस्बत असर होगा। जबकि जब सिर्फ वालिदैन के साथ रहने वाले बच्चे, स्पेशली यूरोप में जहां वालिदैन को हर वक्त बहुत काम करना पड़ता है और उनके चेहरे पे एक मुसलसल थकन हो जाती है, तो वो बच्चे वो सब कुछ नहीं सीख पाते। वो शायद एक एक थका हुआ चेहरा ही सीख पाते हैं कि ये एक चेहरा होता है और सब लोगों का ऐसा ही चेहरा होता होगा। तो और जब माँ बाप थक जाएंगे तो दादा दादी या नाना नानी या वो जो अनमैरिड चचा फूफी खाला मामू साथ रह रहे हैं, उनके साथ बच्चे एक बहुत अच्छी गेम्स खेल सकते हैं और खेल खेल सकते हैं, बोर्ड गेम्स खेल सकते हैं, घर से बाहर गेम्स खेल सकते हैं और उससे भी वो बहुत ज्यादा सीखते हैं। देखिए, वालिदैन के पास खेलने का टाइम नहीं होता और कहानियां सुनाने का टाइम नहीं होता, क्योंकि उनका मेन काम घर चलाना या पैसे अर्न करना होता है। तो ऑटिस्टिक बच्चे को अगर एक दादा या दादी या नाना या नानी बहुत ज्यादा कहानियां सुनाएगा और एक चचा या मामू या खाला या फुप्पो उसके साथ कोई गेम्स खेलेगी, तो उस बच्चे की सोशल डेवलपमेंट बहुत अच्छी होगी। उसकी जो जो उसका समाजी बढ़ोतरी है, जिसको मैं इस तरह ट्रांसलेट करती हूँ, वो बहुत अच्छी होगी। इन हालात में वालिदैन को गुस्सा भी कम आएगा क्योंकि वो ओवरबर्डन नहीं होंगे और बच्चे एक एक पुरसकून माहौल में बढ़ोतरी करेंगे। अच्छा, जब आप एक मुश्तरका खानदान में रहेंगे या एक इज्तमाई तर्ज जिंदगी में रहेंगे, तो क्या होगा कि एक रूटीन तो आप हमेशा फॉलो कर रहे हैं कि भाई आज सुबह का खाना है, सबने साथ बैठकर खाना है, फिर दोपहर का है और फिर रात का है, और ये इससे बहुत अच्छी रूटीन और बहुत अच्छे सोशल डेवलपमेंट होगी और डिसिप्लिन आएगा। लेकिन ऑटिस्टिक बच्चे चेंज को एक्सेप्ट नहीं करते। तो यहाँ की हद तक तो ठीक है। अगर आप एक मुश्तरका खानदान में रहें या एक समाजी तर्जे जिंदगी में रहें, तो वहाँ चेंजेस बहुत ज्यादा होती हैं कि आप खाना खाने के लिए बैठेंगे और यकायक आपके पास मेहमान आ जाएंगे, अब फौरन आप एक तब्दीली लाएंगे। या आप कहीं खाना खाने बैठे हैं और पता चलता है कि कोई और रिश्तेदार बीमार है, तो आप भागकर उसकी मदद करने के लिए जाएंगे। या रात को जो खाना पकाया है और मेहमान आ गए हैं तो वो मेहमानों को दे दिया जाएगा और आपको कुछ और खाना पड़ेगा। इस तरह की जो सडन चेंजेस हैं, ये ऑटिस्टिक बच्चे कबूल नहीं करते। लेकिन अगर वो एक मुश्तरका खानदान में रहेंगे और एक समाजी तर्ज जिंदगी में रहेंगे, तो उनके लिए ये तब्दीलियां जो वक्त फौरन फौरन और जल्दी जल्दी हो रही हैं, उनकी उनको एक आदत पड़ेगी और वो खुद को अपने इन तब्दीलियों को एक्सेप्ट करना सिखाएंगे। तो ये सब बातें तो हम मंसूर की कर रहे हैं, जिसने पूरा बचपन अपना पाकिस्तान में गुजारा और बड़े होके वो कनाडा मूव हुआ। मंसूर की जबान, उसकी वोकैबुलरी बहुत अच्छी है क्योंकि उसने बहुत सारी कहानियां सीखी हैं बुजुर्गों से। उसकी जर्नल नॉलेज बहुत अच्छी है। उसकी फर्स्ट हैंड नॉलेज बहुत अच्छी है। यानी फर्स्ट हैंड नॉलेज का मतलब ये है कि दादा ने
جو کچھ ایکسپیرینس کیا یا نانا نے جو کچھ ایکسپیرینس کیا وہ انہوں نے اس کو ایز فرسٹ ہینڈ اکاؤنٹ سنایا. تو آئیڈیلی تو یہ سیکنڈ ہینڈ انفارمیشن ہے، بٹ اسٹل اسے ان لوگوں سے ملی جنہوں نے یہ سب کچھ خود سے دیکھا تھا. اور ان دادا یا نانا یا دادی یا نانی کے ساتھ اس نے بہت ساری باتیں سنی، ماضی کی اور حال کی، اور بہت سارے طریقے سنے، اور خاص طور پر ایک بہت اچھی سلجھیوی زبان میں سیکھے، چاہے وہ کوئی اردو ہو یا کوئی ریجنل لینگویج ہو، لیکن اس کا زبان پر عبور بہت ہی زیادہ اچھا ہے، زبان سمجھنے اور بولنے کی صلاحیت بہتر ہے، جو کہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے آٹسٹک بچوں میں. پھر ایسے بچوں کی جو حفاظت ہے وہ بھی زیادہ ہوگی کہ ہر وقت ان پر نظر رکھی جا رہی ہے، آئیڈیلی دادا دادی یا گھر میں جو لوگ رہتے ہیں، یا پھر وہ جو سماجی طرز زندگی ہے، ہمسائے میں جو رشتہ دار رہتے ہیں، سب کچھ جو کوئی دیکھے گا ان کو آبزرو کرے گا، اگر وہ غلطی کرے گے تو انہیں منع کرے گا. تو ایک قسم کی وہ جو ABA تھراپی ہے، ABA تھراپی یہی ہوتی ہے کہ اگر آپ بچے کو بار بار صحیح چیز سمجھائی جائے، یعنی اگر بچہ صحیح طرح سے چمچہ نہیں پکڑتا تو اس کو بار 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 چمچہ پکڑنا سکھایا جائے. تو یہ ہے ABA تھراپی. تو اس طرح کے بچوں کی ABA تھراپی بھی اسی طرح ہوگی کہ جب بھی وہ ٹیبل پر بیٹھے گا تو اس کو چمچہ صحیح پکڑنا سکھایا جائے گا، اور یا پلیٹ صحیح رکھنی سکھائی جائے گی، یا کھانا صحیح کھانا سکھایا جائے گا، یا کپڑوں کے بارے میں اس کو بولا جائے گا کہ اس طرح کے نہیں، اس طرح کے کپڑے پہنے جائیں. تو بہرحال اس سے بہت زیادہ یہ ایک طرح کی ABA تھراپی ہوگی. دیکھیں، دنیا میں سماجی طرز زندگی تو شاید یورپ میں بھی اب بھی ہو کہ رشتہ دار مل جل کر رہ رہے ہیں، لیکن یہ جو مشترکہ خاندانی نظام ہے یہ ہندوستان میں ہے، پاکستان میں ہے، یعنی ساؤتھ ایشیا میں ہے، مشرق الوسطی میں ہے اور افریقہ میں ہے، اور اس سے آٹسٹک بچوں کو بہت فائدہ ہوتا ہے. میں مانتی ہوں کہ اس نظام کی بہت ساری برائیاں ہیں، بہت زیادہ برائیاں ہیں، لیکن جب آپ کسی ایک چیز کو آبزرو کر رہے ہوتے ہیں تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس چیز کے نقصانات کتنے ہیں اور اس کے فوائد کتنے ہیں. اگر فوائد نقصانات سے زیادہ ہوں اور فوائد کا امپیکٹ نقصانات سے زیادہ ہو تو پھر آپ کو اسی چیز کی طرف جانا چاہیے جو کہ فائدہ دے رہی ہے. اب میں آپ صرف مشاہدہ آپ کو بتا رہی ہوں جو میرا ہے. اب اگلی چیز بڑی مزے کی ہے کہ جب آپ ایک مشترکہ خاندان میں رہتے ہیں تو لڑائی بھی ہوتی ہے اور حسد بھی ہوتا ہے، یعنی تو اس سے یہ بھی فائدہ مند ہوتا ہے آٹسٹک بچوں کے لیے، کیونکہ زندگی میں جو آپ کی سوشل ڈیولپمنٹ ہے، سماجی بڑھوتری جس کو میں کہہ رہی ہوں، شاید غلط ہی ہو، اس میں لڑائی اور حسد یہ سب زندگی کا حصہ ہے. آپ اگر لڑائی اور حسد کے بغیر والے معاشرے میں رہ کے دیکھیں تو بہت زیادہ ڈپریشن شروع ہو جاتا ہے. تو مشترکہ خاندانوں میں محبت بھی بہت ملتی ہے، حسد بھی آپ دیکھتے ہیں، لڑائی بھی ہوتی ہے، لیکن جب آپ اور وہی سب کچھ بچوں کو بہت زیادہ سوشل لائف سکھاتا ہے. آپ اگر غور سے ماضی میں دیکھیں کہ جب آپ کا کوئی جاننے والا کوئی بڑا بوڑھا فوت ہوتا ہے تو آپ اس کے مرنے پر نہ صرف اس کی اچھائیوں کو فونڈلی خوشی سے پیار سے یاد کر رہے ہوتے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ہوئی بھی لڑائیوں کو اور برے اوقات کو بھی فونڈلی یاد کر رہے ہوتے ہیں. تو ساتھ رہنا یہ ایک زیادہ امپورٹنٹ ہے، جو وقت ساتھ گزارا جائے. یعنی میں یہ نہیں بول رہی کہ ایکسٹریملی برا یا کوئی بہت زیادہ حالات برے ہوں، یہ جو وقت ساتھ گزارا جاتا ہے یہی آپ کی ایفیلیشن ڈیولپ کرتا ہے، چاہے اس میں لڑائیاں ہو رہی ہوں، چاہے اس میں حسد ہو رہی ہوں، چاہے اس میں پیار ہو رہا ہو. سب کے ساتھ آپ کی ہمیشہ پیار نہیں ہوتا. کئی دوست یا یہ بڑے بوڑھے جب جاتے ہیں اس دنیا سے تو آپ ان کی برائیوں کو، ان سے لڑائیوں کو، اور ان کے ساتھ جو آپ کا بیڈ انٹریکشن ہوا، کوئی اچھا انٹریکشن ہوا، اس سب کو آپ فونڈلی یاد کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ سب کچھ ہے کہ آپ نے کتنا ٹائم ایک دوسرے کے ساتھ گزارا. تو اب میں بات کر رہی تھی کہ یہ جو حسد اور لڑائی اور یہ سارے ہیں، یہ بھی کسی حد تک، یعنی ایکسٹریم پہ کوئی چیز نہیں پہنچنی چاہیے کہ آپ
फिजिकली नुकसान पहुंचाएं या कोई बहुत बड़ा ट्रोमा दें। नो, ये जो छोटे मोटे हसद हैं या छोटी मोटी लड़ाइयां हैं, ये भी ऑटिस्टिक बच्चों की सोशल डेवलपमेंट में या आम लोगों की भी सोशल डेवलपमेंट में बड़े इंपॉर्टेंट किरदार अदा करते हैं। छोटा मोटा हसद कि जी उसने ये वाला सूट ले लिया, मैंने ये वाला सूट ले लिया, उसने मुझे ये बात नहीं बताई, मैंने उसको ये बात नहीं बताई, इस तरह की बातें। मैं एम नॉट टॉकिंग अबाउट ट्रोमा। अब ये जो रवैयों में हसद या ये जो एक दूसरे से, जिसे हम अब खास जबान में खुंदक कहते हैं, वो या फिर लड़ाई, ये सब कुछ जब माहौल में होगा तो इसके भी बड़े मुस्बत असरात होंगे। वो सीख लेंगे कि जब कोई इंसान गुस्से में होगा या जब कोई इंसान हसद कर रहा होगा या जब कोई इंसान ने कोई खुंदक रखी हो, तो वो इंसान के फेशियल एक्सप्रेशंस कैसे होंगे, उससे कैसे डील करना है और उससे अपने आप को कैसे बचाना है। ये एक तरह की वैक्सीनेशन के टाइप की एक्ट करेगा कि आप जब ये छोटी छोटी लड़ाइयां और छोटे छोटे हसद और खुंदक को आप फेस करेंगे, तो जब आप लाइफ में जाएंगे, तो जब खुदा ना खास्ता बड़ी इस तरह के आपको सिचुएशंस आप देखेंगे, तो आप उनसे बहुत अच्छा, तो वो उससे बहुत अच्छा डील कर सकेंगे। वैक्सीनेशन में आप पैथोजन से थोड़ा सा एक्सपोज होते हैं और फिर आप ज्यादा बड़ी बीमारी से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ये जो छोटे मोटे झगड़े, हसद और ये सब आपको लाइफ में लड़ना सिखाएंगी, लाइफ में डील करना सिखाएंगी हालात से। अब जब बच्चा खुद हसद महसूस कर रहा होगा, तब भी वो सीखेगा कि मैं किस तरह से हसद को कॉम्बैट कर सकता हूँ, इससे किस तरह से मुकाबला कर सकता हूँ। और हसद महसूस होना भी एक नॉर्मल पार्ट ऑफ लाइफ है। तो वो ये सारे के सारे जो डिफरेंट जज्बात हैं, इनको महसूस करेगा और इनसे बहुत कुछ सीखेगा। अब मैं आपको एक मजे की बात बताऊं कि मुश्तरका खानदानों में या इज्तमाई तर्ज जिंदगी में जज्बात का इजहार आम होता है। माशाल्लाह, लड़ाइयां वड़ाइयां, ये सब कुछ, कोई नाराज हो रहा है, कोई रो रहा है, तो ये बच्चे जब दूसरों को रोते देखते हैं और जज्बात के इजहार को आम होता देखते हैं कि जिसको गुस्सा आया उसने अपने गुस्से का इजहार किया, जो खुश हुआ उसने बहुत अच्छा खुशी का इजहार किया, जो नाराज हुआ उसने बहुत अच्छा नाराजगी का इजहार किया, तो वो भी अपने जज्बात को बगैर शर्मिंदगी के जाहिर करना सीख लेते हैं। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट माइलस्टोन होता है इन ऑटिस्टिक चिल्ड्रन। मुश्तरका खानदानों में वो ये भी सीख जाते हैं कि या इज्तमाई तर्ज जिंदगी में कि कहाँ किसको रोकना है, कि यहाँ से मेरी हदूद शुरू हो रही है, मेरी जाती हदूद, इसको आप इसकी रिस्पेक्ट करें, इससे आगे ना बढ़ें। ये वो सारी महारतें हैं जो ऑटिस्टिक बच्चे बहुत मुश्किल से सीखते हैं, लेकिन मुश्तरका खानदानों में या इज्तमाई तर्ज जिंदगी में वो आसानी से सीख सकते हैं। लेकिन इसमें मैंने आपको यही बताया है कि जो इज्तमाई जिंदगी और मुश्तरका खानदानी निजाम है, ये इनकी अपनी हदूद कौन सी होनी चाहिए। बहुत सारी फैमिलीज जब एक साथ रहती हैं तो वो सब कुछ अनसेफ होता है, और ये सब फवायद उसी वक्त हासिल हो सकते हैं जब खानदान का माहौल जज्बाती तौर पर महफूज हो। ये ना हो कि टॉक्सिक हो। जहरीला रवैया बच्चों के लिए हर हालत में नुकसानदेह साबित होता है। अब आप इसको जरा कंपेयर करें सलमान की यूरोप की लाइफ में। सलमान एक इमिग्रेंट है यूरोप में, जिसके वहां पर कोई रिश्तेदार नहीं है, एक न्यूक्लियर फैमिली में वो रह रहा है, और वहां पर वो स्कूल जा रहा है या थेरेपिस्ट के पास जा रहा है। वो जब घर से बाहर निकल रहा है तो उसको हर कदम पे अपना कजन या अपना रिश्तेदार या कोई दूर का रिश्तेदार नहीं मिल रहा। वो घर में भी अकेला है, उसकी माँ उसको कोई कहानियां नहीं सुना रही, उसकी माँ उसके साथ कुछ खेल नहीं रही, बाप बहुत ज्यादा मसरूफ है, उसके पास बिल्कुल टाइम नहीं है, और वो घर में एक तरह से अकेला है। और अगर उसके बहन भाई हैं तो वेल एंड गुड, और अगर बहन भाई नहीं है तो ये और भी ज्यादा मसला है। लेकिन बहन भाई भी किसी हद तक उसी तन्हाई को महसूस कर रहे हैं जो वो खुद महसूस कर रहा है। तो जिस तरह से आप एक अपने माशरे में, अब इज्तमाई तर्ज जिंदगी में एक छोटे से शहर में या नेबरहुड में बाहर निकलते हैं और जगह जगह कोई रोक के आपसे बातें करता है, आपसे पूछता है, तो वो इन ऑटिस्टिक बच्चों के लिए अमृत होता है।
یعنی وہ کہیں بھی جا رہے ہیں، ہر جگہ ان سے ایک سوشل انٹریکشن ہو رہی ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ جب رشتہ دار ہوں گے یا خالہ، ماموں، پھپھی، چچا، دادا، دادی، نانا، نانی اینڈ آل دیز ریلیٹیوز، وہ اسپیئر نہیں کریں گے، وہ ہر صورت میں بات ہی کرتے رہیں گے. اس سے وہ بچے بہت زیادہ سیکھتے ہیں. تو کبھی آپ نے اگر سنا ہو کہ جی پہلے تو آٹزم نہیں ہوتا تھا، اب کیسے زیادہ ہو گیا، تو یہ صرف آبزرویشن ہے. میں کوئی سائنٹیفک وہ نہیں بول رہی ہوں، کوئی سائنٹیفک ریسرچ کی بیس پہ کوئی بات نہیں کر رہی ہوں. میری صرف آبزرویشن ہے کہ جو ایٹ لیسٹ لیول 1 یا لیول 2 تک کے بچے تھے آٹزم والے، وہ ان مشترکہ خاندانوں میں اور اجتماعی طرز زندگی میں رہ کر بہت اپنے آپ کو بہتر کر لیتے تھے یا ہو جاتے تھے. ان کے پاس کوئی اور چوائس نہیں ہوتی تھی. جبکہ جو نیوکلیئر فیملیز آہستہ آہستہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں، خاندانی انٹریکشن کم ہوتا جا رہا ہے، لوگ اب زیادہ سے زیادہ ایک دوسرے سے آن لائن گفتگو کر رہے ہیں، تو اس سے شاید یہ جو ان پرسن انٹریکشنز ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں، یا جو لوگ باہر چلے گئے ہیں اور ایک ویسٹرن لائف سٹائل اپنا رہے ہیں، یا جو ساؤتھ ایشیا میں بھی رہ کے ایک ویسٹرن لائف سٹائل اپنا رہے ہیں، تو ان سب کے بچوں کو شاید جو ایک نیچرل تھراپی مل جانی تھی، جو ان کو اور ان کا آٹزم پتہ ہی نہیں لگنا تھا اور وہ خود بخود کور ہو جاتا یا کسی حد تک اس کی شدت کم ہو جاتی، تو شاید یہ ایسا نہیں ہو رہا. میں بار بار آپ سے کہہ رہی ہوں کہ یہ صرف میرا مشاہدہ ہے. آپ اس کو ایک مشاہدے کے طور پر سنیں، اور یہ کسی قسم کی کوئی سائنٹیفک ریسرچ نہیں ہے. تو زندگی کو دوسروں کے لیے آسان بنائیں. میک لائف ایزی فار ادرس.